अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खदा आपसे मुखातिब है। एक तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल है, आगे जाकर आपको दिखाते हैं। उसके बाद यकीनी तौर पर पंजाब में शायद किसी ने अपना मुंह नोचा हो, अपने बाल नोचे हों, बल्कि उल्टी उल्टी कलाबाजियां खाई हुई या दीवारों के साथ टकरे मारी हो, वो आपको दिखाते हैं। लेकिन उससे पहले काजी फायदी साहब और उनकी बेगम, लंदन से इनकी एक और वीडियो वायरल हुई है। ये वीडियो एपिसोड 3 है इनका। ये तीसरी वीडियो है जो इनकी वायरल हो गई है जब से ये पाकिस्तान से निकले हैं। यानी अभी जुमा 4 दिन नहीं हुए, लेकिन 3 फिल्में काजी साहब की आ चुकी हैं। अपनी बीवी के साथ वॉक कर रहे हैं और वहां पर कोई गाड़ी टर्न करके लेकर जाता है और काजी साहब को इंतहा, यानी मुझे बंदा ढूंढना पड़ा कि यार इसके ऊपर टू टू लगा कर दो, टू टू लगा कर दो। चूंकि ये गालियां दे रहा है, उसके ऊपर टू टू करके ये लगाओ कुछ ना कुछ, ताकि ये अवाम के सामने तो जाहिर रखनी है खबर है, लेकिन ये इसके ऊपर लगाओ ये ना कुछ यहां पर। और वो लगाने यकीनी तौर पर मुझे महसूस हो रहा है कि लंदन और मुख्तलिफ जगहों पर काजी साहब जहां पर भी जाते हैं, लोगों को अपनी गलियों के बाहर पोस्टर लगाने चाहिए कि काजी साहब यहां पर इंटर ना हो, उनकी बेगम भी इंटर ना हो, चूंकि लोग गालियां देते हैं और लोगों के बच्चे खराब होंगे। यकीन माने छोटे छोटे मासूम बच्चे, उनके ज़हनों पर क्या असर होगा कि ना ये इतनी नादेबा गालियां, लोग बच्चे गालियां सीख रहे हैं लोगों के। लिहाजा काजी साहब वहां पर, अब बड़ी हैरानकुन वीडियो, मुझे एक बड़ी परेशानी इस चीज पर हुई है। काजी साहब और उनकी बीवी वहां पर टहल रही हैं, वॉक कर रहे हैं। ठीक है, आप वॉक करें, टहलें, आपकी मर्जी है जो करें, लेकिन इस मुल्क के अंदर आपने किसी खातून की इज्जत नहीं रहने दी। कोई घर आपने काजी साहब नहीं छोड़ा जिस घर के अंदर खवातीन की धज्जियां नहीं उड़ाएगी, जिस घर के अंदर खवातीन का वाक़ितन तबाही नहीं निकाली। कोई मां ऐसी नहीं बची जो चीखती नहीं रही, चिल्लाती नहीं रही, लेकिन काजी साहब के कानों तक जू नहीं रही। इस मुल्क के अंदर जब काजी साहब होते हैं तो इस तरह से अपनी बीवी को साथ लेकर ना वॉक, टहलना, गाने सुनना, भारव फूल बरसाओ, गोविंदे वाले, तुमको देखा तो ये जाना सनम, ये यहां पर नहीं करते, वहां पर जाकर करते हैं। इस मुल्क के अंदर पैसा ये हमारा ठोंसते हैं, मालिया हमारा खाते हैं, हमारे ऊपर ये हुक्मरानी करते हैं, हमारी ये धज्जियां उड़ाते हैं, हमें इंसाफ नहीं देते, हमारी जिंदगियां बर्बाद करके लोगों की जिंदगियां 1.5-2 साल हो गए लोग जेलों के अंदर पड़े हुए हैं। भाई ये खुदा का नाम है, ये इनके बाप का मुल्क था। काजी साहब इतने बड़े ओहदे के ऊपर बैठे हुए थे, उनका काम था इंसाफ देना, लेकिन एक ऐसा जज था कि यहां पर जनाब धज्जियां उड़ाकर, बुनियादी हुकूक लोगों के छीनकर लंदन के सड़कों पर ये बीवी के साथ टहल रहा, गालियां दिलवा रहा है। इनको कोई पूछने वाला नहीं है। इनकी दोहरी शरीयत कैंसिल होनी चाहिए, इन्हें पाबंद करना चाहिए कि इसी मुल्क के अंदर रहें, लेकिन वहां पर अपनी बीवी के साथ जनाब निकल कर तुमको देखा तो ये जाना सनम। लेकिन बहरहाल उधर जो पाकिस्तानी कम्युनिटी है, जो अवाम है, जाहिर है वो पूछ रही है, सवाल पूछ रही है, पूछ सकती है, क्योंकि हमें तो यहां पर डंडे मारते हैं, सोटे मारते हैं, और काजी साहब खुद मरवाते हैं। मुस्तफीन काजमी साहब की खोपड़ी काजी साहब ने फड़वा दी है। और वहां पर ये बराए मेहरबानी 32 सेकंड की वीडियो देखें, बड़ी मेहनत करवाई है किसी से कि जनाब इसे एडिट करके दें, ये देख लें। आप काजी फायजी सा है, लानत है आप पर, लानत। मुल्क को आपने तबाह कर दिया है, चाहे तो। यकीन माने गुस्सा आता है उन तमाम तर लोगों के ऊपर जो ये अखलाकियात का दुपट्टा ओढ़कर ना लेक्चर देते हैं। ओ जी अखलाकियात किधर गई, ओ जी मॉरल वैल्यूज, ओ जी एथिक्स आपके किधर गए, ओ जी ऐसी वीडियो, ओ जी ये नहीं होना चाहिए, देखिए जी वो बीवी के साथ चल रहे हैं, देखिए जी फलाने ढिमकान के साथ चल रहे हैं। भाई को खुदा खूफी करें, इस बंदे ने इस मुल्क के अंदर जो बर्बादी की है, इस मुल्क के अंदर आज तक लोग उस ट्रॉमा और खौफ से नहीं निकले हैं। इस मुल्क के अंदर कोई खातून बची नहीं है, किसी पॉलिटिकल वर्कर का यानी बेसिक राइट उसे मिला ही नहीं है, धज्जियां उड़ाकर इस बंदे ने रखी हैं। और ये वहां पर लंदन में, अच्छा देखें ना, वहां पर कोई जनाब आगे पीछे गाड़ियां, खुफिया इदारे टू टू बजती हुई वो सोलते नहीं है, वहां पर ये सड़कों पर घूम रहे हैं। लेकिन इस मुल्क के अंदर जहां पर हम सबको जानवर रखा गया है, या हमारे ऊपर रूल करते और बादशाह बने होते हैं, खुदा बने होते हैं यहाँ पर, और वहां पर इनकी हालत देखिए और इनकी औकात देखिए और इनकी पब्लिक के अंदर इनकी वर्थ का आप अंदाजा लगाएं कि जनाब ये अपनी माँ बाप बहन बीवी बेटियां सबको ये बंदा गालियां दिलवाता हुआ फिर रहा है। ये कैसा जज है? इनके ऊपर तो पाबंदी होनी चाहिए, ममालिक को इनके ऊपर पाबंदी लगानी चाहिए, दुनिया भर को इसके ऊपर रिएक्शन देना चाहिए कि जनाब इन लोगों का बाहर निकलने पर पाबंदी लगाएं, चूंकि अवाम का बीपी हाई होता है, लोग इसके ऊपर जवाब देते हैं। तो काजी साहब 3 फिल्में काजी साहब की आ गई हैं जी, 4 दिन हुए हैं काजी साहब को, और 3 फिल्में काजी साहब ने जारी करवा दी हैं। अब ये बड़ी इंपॉर्टेंट तस्वीर है, और मैंने कोशिश भी की कि आज ना मोहतरमा खदीजा साहिबा से मैं बातचीत करूं, खदीजा शाह साहिबा, और मैं इनसे जान सकूं। अब ये मुलाकात हुई है, जनाब खदीजा शाह साहिबा मौजूद हैं और वहां पर चीफ जस्टिस मौजूद हैं, और ये सुप्रीम कोर्ट में जेल में अंदर इस्लाहात, कैदियों की तादाद कम करने से मुताल्लिक चीफ जस्टिस यहिया आफरीदी की ज़ेर सदारत अहम इजलास हुआ है। इजलास में चीफ जस्टिस जनाब लाहौर हाई कोर्ट आलिया नीलम साहिबा भी मौजूद हैं, और तवील का कैद काटने वाली खदीजा शाह साहिबा भी मौजूद है।
اب اس ویڈیو کی اور اس تصویر کی معذرت کے ساتھ بڑی سگنیفیکنس ہے, اس کی امپورٹنس بہت زیادہ ہے. خدیجہ شاہ صاحبہ کی موجودگی نے اس تصویر کی جو امپورٹنس ہے اسے اور زیادہ بڑھا دیا, بلکہ ایک میسج کنوے کیا, ایک پیغام کنوے کیا ہے. عدیل راجہ صاحب لکھتے ہیں کہ چیف جسٹس آف پاکستان انوائٹس خدیجہ شاہ, a woman who spent months in jail on pretext of the 9th May cases, یعنی 9 مئی کے جھوٹے کیسز میں خدیجہ شاہ صاحبہ کو اندر ڈال دیا گیا. یہ انتہائی ایک پریولیج فیملی سے ان کا تعلق ہے, ملٹری بیک گراؤنڈ ہے اس فیملی کا, یہ خود ڈیزائنر ہیں, پاکستان کی پہچان ہے, ٹھیک ٹھاک کھاتا پیتا گھرانہ تھا, لیکن ظاہر ہے ٹارگٹ کرنا تھا. پہلا انٹرویو میں نے ان کا کیا, ان کا یہ کہنا تھا کہ ہمیں یہ پیغام ملا ہے, ہمیں یہ میسج ملا ہے کہ ہم جتنے بھی پریولیج ہوں, اگر نظام کا میٹر گھوم گیا, نظام پاگل ہو گیا, تو جناب وہ آپ کو نہیں چھوڑے گا. اور ان کا یہ کہنا تھا کہ میرے بچے آج تک ڈرتے ہیں, میرے بچے آج تک خوف میں ہیں. خدیجہ شاہ ایک ہائیلی کوالیفائڈ خاتون, انٹرنیشنل بین الاقوامی انٹرپرینیور, پاکستان کی پہچان, پاکستان کا مختلف جگہوں پر ایک انٹرنیشنل برانڈ انہوں نے لانچ کیا ہے. ان کی ایک شخصیت ہے, ان کی ایک پریزنٹیشن ہے, یہ ایک پرسنالٹی ہے جو ہمارے پاکستان کے اندر موجود ہیں, لیکن انہیں بھی ظلم کا شکار کیا گیا, شدید ترین ظلم کا یہ شکار ہوئی. کبھی ایک جیل, کبھی دوسری جیل, کبھی تیسری جیل, انہیں گھمایا گیا, کبھی ادھر لے جاؤ, کبھی ادھر لے جاؤ, اور کئی مہینوں تک یہ جیل کی کال کوٹڑی میں انہیں ڈالے رکھا ہے. لیکن اب جو جیل اصلاحات کے اوپر یعنی کہ جو جیل ریفارمز ہیں ان کے اوپر اگر چیف جسٹس ملاقات کر رہا ہے, تو اس ملاقات کے اندر کون موجود ہے؟ جناب خدیجہ شاہ صاحبہ. لہٰذا انہوں نے بتایا ہوگا کہ ان کے ساتھ کیا گزرا ہے, انہوں نے بتایا ہوگا یا انہوں نے ساری رودات سنائی ہوگی, یا پھر ان کے چہرے کو دیکھ کر ساری رودات اور ساری کہانی آنریبل چیف جسٹس کو پتہ چلی ہوگی. یہاں سے ایک بات اور واضح ہوتی ہے, اور وہ بات بڑی واضح ہے کہ آنریبل جسٹس, چیف جسٹس نے کس کیلیبر کے لوگوں کو بلوایا ہے, کس کیلیبر کے شخصیت کو یہاں پر انوائٹ کیا ہے. یہ بھی اپنے آپ میں ایک قابل تعریف چیز ہے کہ انہوں نے خدیجہ شاہ صاحبہ, جو ڈائریکٹلی اس ظلم کا شکار ہوئی ہیں, جو ڈائریکٹلی ہمارے گھٹیا نظام کا, اور جیل تو پاکستان کے ایسے ہیں کہ عمران ریاض خان صاحب نے بھی ویلاگ کیا ہے, اس کے اندر وہ ذکر کر رہے ہیں کہ عمران خان چونکہ ہڈیالہ جیل میں ہے, خان صاحب تو بتاتے نہیں ہیں, وہ بندہ برداشت کر رہا ہے, لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب اس موسم میں جو مچھر اور یہ مکھیاں شکیاں آتی ہیں, گندے کیڑے ہوا میں اڑ رہے ہوتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ جناب خاص قسم کے بلب ان کے اصل میں لگائے گئے ہیں, 4 بلب لگائے گئے ہیں, اور وہ اس طرح سے لگائے گئے ہیں کہ ان کی جو لائٹس ہیں وہ اصل میں انہیں اٹریکٹ کرتی ہیں. یہ اور زیادہ مچھر, مکھیاں, بھونڈ, اس طرح کی ساری چیزیں ان کے کمرے میں لائٹس کے ذریعے اٹریکٹ کیا جائے تاکہ اس بندے کو بے چین کر دیں, اس بندے کو پریشان رکھیں, اور یہ ہر وقت وہاں پر موجود رہتے. اور جب بھی لائٹ جلتی رہتی ہے, ظاہر وہ ہے جناب کال کوٹڑی ہے, لائٹ جلتی رہتی ہے, اور 2 کے بجائے 4 لائٹیں لگا دی گئی تاکہ یہ اور زیادہ آئیں, اور ہم نے اس بندے کو بریک کرنا ہے, ہم نے اس بندے کو نفسیاتی طور پر مینٹلی ہم نے اس بندے کو بریک کرنا ہے. اب یہ سب کچھ تب ہو رہا ہے جب عدالتیں کام کر رہی ہیں, جب ججز موجود ہیں, ججز موجود ہونے کے باوجود, عدالتیں کام کرنے کے باوجود بے گناہ بندہ وہاں پر پڑا ہوا ہے. خدیجہ شاہ جو چیف جسٹس کے سامنے بیٹھی ہوئی ہیں, ان کے خلاف کچھ بھی ثابت نہیں ہوا, یہ کسی بھی پلاننگ پلاٹنگ کسی بھی چیز کے اندر شامل نہیں تھی. بلکہ آپ کو یاد ہوگا وہ اندلیب صاحبہ جس گاڑی کے اندر خدیجہ شاہ صاحبہ موجود تھی, وہ اس گاڑی کے چھت سے باہر آئی ہوئی تھی, سن روف سے باہر آئی ہوئی تھی, انہیں چھوڑ دیا گیا چونکہ انہوں نے پریس کانفرنس کی ہوئی تھی, لیکن میڈم کو انہوں نے دھر لیا, اور لمبے عرصے تک ان کی فیملی کو, ان کے شوہر کو, ان کے پورے خاندان کو ہیوملیٹ کیا گیا, تذلیل کی گئی. ایک بین الاقوامی شخصیت جو پاکستان کی پہچان تھی اس کو ذلیل و خوار کیا گیا. بٹ ان کی جو پریزنس ہے یہاں پر, موجودگی جو ہے, یہ ایک بڑا پیغام ہے, اور پیغام بڑا واضح ہے کہ جناب پنجاب اب بدل گیا ہے, اور پنجاب اب کا جو تعلق ہے, پنجاب کی جو گلیاں ہیں وہ خدیجہ شاہ کی طرف دیکھ رہی ہیں. اس کے اندر اور کوئی بھی بندہ چاہے ٹریکٹر پر چڑھ جائے, چاہے جہاز پر چڑھ جائے, چاہے کچھ مرضی کر لے, چاہے ٹک ٹاک کی جتنے فلمیں بن جائیں, لیکن اب بہت زیادہ مشکل ہوگی. اور یہی ہیں جو کہ آنے والے ٹائم میں جنہوں نے پنجاب کے اندر ایک ریولوشن اور چیزیں بدلنی ہیں, وہ آپ دیکھیں گے. اب ایک اور خبر ہے, اور یہ خبر یہ ہے کہ جناب ایک تو جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نے جوڈیشل کمیشن کا اجلاس طلب کر لیا ہے 5 تاریخ کو, 5 نومبر کو, اور ظاہر ہے یہ بڑا امپورٹنٹ ہے, اور اس کے اندر ایجنڈا رکھا گیا ہے کہ کانسٹیٹیوشنل بنچز کے حوالے سے, ایک طرف کانسٹیٹیوشنل بنچز کے حوالے سے جوڈیشل کمیشن بات چیت کرے گا, دوسری طرف جو اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے کہ نہیں چھڑیں گے, نہیں چھوڑیں گے. یہ پنجابی کا جملہ ہے کہ نہیں چھڑیں گے, متھے رنگ دیں گے. یہ جناب سپریم کورٹ میں 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف وکلا کی نیشنل ایکشن کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے. 2007 کی وکلا تحریک کے روح رواں سینئر وکیل منیر ملک کو کمیٹی کا چیئرمین منتخب کیا گیا ہے. بزرگ وکیل رہنما علی احمد کرد نے کہا ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف ہمارا نعرہ ہے کہ نہیں چھڑیں گے, یعنی ہم نہیں چھوڑیں. یعنی وکلا تحریک آپ اپنے آخری پر توڑ رہی ہے, یعنی رن وے پر ہے, اور یہ ٹیک آف کرنے والی ہے, وکلا تحریک شروع ہونے والی ہے. پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ اہم ترین ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ جناب اسی آئینی ترمیم کے خلاف مختلف جو عدالتیں ہیں وہاں پر اسے چیلنج کر دیا گیا ہے, چاہے پشاور ہائی کورٹ ہو, چاہے لاہور ہو, کراچی ہو, مختلف عدالتوں کے اندر
اسے چیلنج کیا جا رہا ہے. لہذا سب سے پہلے جوڈیشل کمیشن کے اندر یہ دیکھنا ہے کہ کانسٹیٹیوشنل بینچز بننے ہیں یا پھر سب سے پہلے 26ویں آئینی ترمیم کو ہی دیکھنا ہے کہ کیا یہ ٹھیک ہوئی تھی یا ٹھیک نہیں ہوئی تھی, اور اس دن رات 4 بجے تک جو بھنگڑے یہاں پر لگائے گئے تھے وہ کس کے کہنے پر لگے تھے اور کس طرح سے لگے تھے. اہم خبر یہ بھی ہے کہ جو علی امین گنڈاپور صاحب ہیں انہوں نے ایک فائنل کال دینے کی باقاعدہ سے تاریخ لے دی ہے. سوابی جلسے میں وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم لاہے عمل دیں گے, ایک فائنل کال دے دیں گے, اور یہ فیل کریں تحریک انصاف واقعتاً اب کسی فائنل ایک ایجیٹیشن, ایک میسو روڈ ایجیٹیشن کی طرف جا رہی ہے. تو چیزیں بہت ساری انفولڈ ہو رہی ہیں, کھل رہی ہیں. بٹ جو امپورٹنٹ میٹنگ ہے خدیجہ شاہ صاحبہ کی, ان سے بات چیت کریں گے, اگلی ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھیں گے. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.